बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। तालीम उन्निसा का सबक नंबर 8 में है आगे नजासत के मुतालिक कुछ ज़रूरी मसाइल। द नजासत पलिते वाला ज़रूरी मसाइल मुसन्निफ़ रहमहुल्लाह खाई बिश्ती ज़ीवर ने दा मसाइल रखस्ती। मसला नंबर 1, शीरखार बच्चे का पेशाब पाखाना नजासती गलीज़ा है। कुम मशूम का शودیس کی کنه ته شیرخوار بچل شي هغه ولا تشډا کې متازي دوړه نجاست دي بس دینه به کپڑا وینځي صحیح ده خزي کنر بچي صحیح ده. مسئله نمبر 2، مرغی بطخ مرغابی کی بیٹ ناپاکه چرګه شو بطخ شولی مرغوی شوی دی ولا متیازي ناپاکه دین کې لو حلال پرندو کی بیٹ ناپاکه الولی چرګی سی دو ولا مرغی دوله متیازي شدي ناپاکي نه څومره لولې مرغۍ دي دوله متیازي ناپاکي دي جیسے کبوتر کوتر चिड़िया मैना मैना का वगैरह और चमगादड़ का पेशाब व बीट भी नापाक है। अंदर शैता खपिराक से दे दी वाला शिवाना नापाक थी। मसला नंबर 3, निजासत गलीज़ अगर पतली और बहनी वाली हो और वो बदन या कपड़े पर लग जाए तो अगर फैलाव में रुपए के बराबर या इससे कम हो तो माफ़ है। निजासत गलीज़ से कतलश ता बैदुन की पस्तावी नार्म वही बदन या कपड़े बुनी वो लगी कदो द सिपला नशवाला दे रुपए बराबर या दिन शे काम है बिया मुफ्त मनस कलो बने या अलमुज सरकीगी इन अगर इसको दो ये बगैर नमाज पढ़ ली तो नमाज उठ जाएगी मुंसकीगी, लेकिन उस नजास्त को न धोना और बगैर दो नमाज पढ़ते रहना मकरू और बुरा है। कई सड़द विंजीना बसलमुज सरके बे मकरू दा विंजी बहुत सुबन आ जाए कि अगर नजास्त पिलाव में 1 रुपये से ज़्यादा हो तो वो माफ़ नहीं, बगैर दुई हुई नमाज नहीं होगी। तबे दी तली मानस तली मानस कदम रशी रुपये बराबर रशी अजियत बेदा उ न इंजी कना मुंज न की। अगर निजासत गलीज़ दा ख्वाख सूरत मसला द चकल बईगी काना यानी गाढ़े जिस्म वाली निजासत ले जाए का पंडई जैसे पखाने मुर्गी वगैरह की बीट दमतशी तो अगर वज़न में 4.5 माशे से कम है या 4.5 माशा नहीं कना सुलरनी ममाशा उड़ क्यों निदानी दी मगूरा बगैर दुई हुई दुरुस्त नमाज कोई ना इन जिकाना मुंज कीगी। अगर इस मकदार से ज़्यादा है तो बगैर दुई हुई नमाज दुरुस्त नहीं कदीन ज़्यादा तो अकनविनजीन बे मुंज न कीगी। नंबर 4, निजासती खफीफा कपड़े या बदन में लग जाए तो जिस हिस्से में लगी है अगर उसके चौथाई हिस्से से कम हो तो माफ़ है। निजासती खफीफा तेल शु लिदल दो कना लिदल नशु शरत त खफीफ ने लियो सदा निजासत ता कुमजी के लगी दले कदी सुलरा में हिस्से नाकाम हुई बेख मुफ्त लका कपड़ा बमागात चालू रिसी हो चाहे। अगर पूरा चौथाई या उससे ज़्यादा हिस्सा हो तो माफ़ नहीं का चौथाई या गना ज़्यादा बना था मुफिन। अगर आस्तीन में लगी है तो आस्तीन की चौथाई के कम हो चौथाई से कम हो कस्तूनी लस्तूनी की लगी दले लस्तूनी सुलरा में से नाकामी। अगर कुर्ते की कली में लगी है कभी कुर्ती वाला कली की लगी दले उसकी चौथाई से कम हो बेबागना कामी। अगर दुपट्टे में लगी है कटिकरी की लगी दले तो उसकी चौथाई हिस्से से कम हो तब माँ पे बेखमुफ्त। इस तरह अगर नजासत खफीफा हाथ में लगी है लोस्त लगी दले तो हाथ की चौथाई हिस्से से कम हो तब माँ पे लोस्त लुरम इसी तरह रसी की बेमुफ्त। इस तरह अगर टांग में लग जाए घड़ी बनी हुई लगेगी तो उसकी चौथाई हिस्से से कम हो तब माँ पे बेमुफ्त। गर्ज ये कि लांडा दादा कि जिस उज़्व में लगी उसकी चौथाई से कम हो चौथाई न कम ही बेख माफ़ था। अगर पूरा चौथाई हिस्सा हो तो माफ़ नहीं बे मुफ्त न था। उसका दोना वाजिब है विंजली वाजिब दे बग़ैर दोने के बग़ैर दुई हुई नमाज पढ़ना जायज़ नहीं विंजल न बग़ैर मुज़ न की। मसला नंबर 5, मछली का खून इसी तरह मक्की कटमल मच्छर का खून नापाक नहीं। ये मशई वाला कुम वीना द वीना नहीं खो बस बल शरी स्पोर हो शायद स्पिनी की बेकाना सुवच शवीना तुरेगी अंदा से दे ए मच वाला मतियाजे दे कुणियाक वाला दे मियोसी वाला वीना वगैरह उजिदा ना पोक न दी दूसरा बदन वगैरह कपड़ी न पलीते जका दो काम में दौर की काना दिना बच के दला मुश्किल दी न की गिले कई सड़ा दोस्तों बुसुना के सर मच्छर वाला कुम मतियाजी मुने के शदा मचता दो ना पोकी का नहीं ना पोकी मास की गर्जे मतियाजी जोन परे
اوس دې ته سوچ وکړه تپوسونه دي دي کې مکې مچر ولا متزي نه پکې د بل نه ځان نه سپکوي ایو سړی و قتل کولو بېکاسون یوه ملا نه تپوس وکړو سره د مچانو مړ کول ګناه شته که نشته غلط خدای د خیر وکړي ته کاسون ما مړ کړو مچان وړه خبره بدن یا کپڑے پر اگر لگ جائے تو کچھ حرج نہیں بس حرج نہ لری مسئلہ نمبر 6 اگر پیشاب کی چینٹی سوئی کی نوک کے برابر کپڑے پر پڑ جائے کدی متیازو سوس کی سی یا ٹوپونه وای څرکی کدی ستن سر برابر یا مخو کی برابر دو بے مفت یا بدن پر لگ جائے کہ دیکھنے سے دیکھا ہی نہ دے قتل نش تو اس کا کچھ خرج نہیں اور ان کا دونوں واجب نہیں صحیح دا واجب نہ تنزل نمبر 7 کپڑا اور بدن اگر گیلا ہو تو فقط دونوں سے ہی پاک ہوتا ہے کپڑا بدن کا والا نہ لندی بس بے انزل سر سپکی چاہے دلدار نجاست لگیا بغیر دل کی مانا سدسی نجاست لگی دلے کی چڑا می چڑا کئی کانا چڑی کا تاغنی وی صحیح دا یا آسی تش نجاستی زن خو پوسی کنا نہ نیسی زوی ورکی راگڑنے وغیرہ سے پاک نہیں ہوتا صرف پسلوالی دو نہ پکی کہ کبھی وچا کپڑا وا اے زن نجاست و نہ وگروا کنا کلاک یا سر بس پکی کی نمبر 8 بدن یا کپڑے پر اگر منی لگ کر سوکھ گئی کمانی پوا لگی دلا وچش والا تو کرچ کر خوب مل ڈالنے سے بدن اور کپڑا پاک ہو جائے گا روائی گرائے خائے وصولے روصولے دی سر بس پکی کی کپڑے مپڑے بنی کچھے رڑانگے بے نصب کی ونزے بے ناپاک چوری چاقو یا مٹی تانبے وغیرہ کی برتن اگر دہکتی آگ میں ڈال دی جائے تو پاک ہو جاتے ہیں ناپاکا چڑد چکودا یا لوخی دی مسولے خوری لوخی دی ور کی دو چول ور کی لاغو نیوسی زیدلو دی سر پلیتے بے سیزی کنا دی سر سپکی اگر نجاست اسی چیز میں لگ جائے جس کو نچوڑ نہیں سکتے که نجاست داسې شي ته ولګېدله که نه چوړکولی نه شي لکه د درۍ د مثال وګوره دا درۍ د دو چوپلر نه چوړ کي دې باندې پلیته یې ولګېدو خو بیا نه سپکېږي که نه جیسے تخت یا تختہ د چٹائی دری زیور مٹی یا چینی کے برتن بوتل جوتا وغیرہ تو اس کو پاک کرنے کا طریقہ یہ ہے جسے پکوالے طریقہ دا کہ ایک دفعہ دھو کر رک جائے یوری بوینځي بیا به غرمه ته وچ شي انداسې څه وچ شي شای بیا بوینځي بس تو اندازه وشي دریم ځلې سره پلیته یې وځي جب پانی ټپکنا بند ہو جائے کله سوس کی بندیدل څکیدل بند شي کنه دوباره دوی بیا بوینځي پھر جب پانی ټپکنا بند ہو جائے دویم ځلې انځلې بیا وشوله وچ شو تو پھر دوی اس طرح 3 دفعہ دھونے سے وہ چیز پاک ہو جائے گی راشای به سپوش مسئلہ 11 گھی تیل یا شہد ناپاک ہو جائے تیل دی غیڑی دی غوڑی دی اگبینه دی پلیت شولو چپا کی پریوتو یا متیازی غشے پریوتو تو ان چیزوں کے پاک کرنے کا طریقہ ایک طریقہ تو یہ ہوا طریقہ دیا کہ گھی یا تیل کے برابر اس میں پانی ڈال کر خوب پکائے لکہ دوا سیرہ تیلو کنا دوا سیرہ و ببروچے خوٹائے بسارا کی دورا بیو خوٹے جب پانی جل جائے وہ گٹولا ونا پوچی کی لوڑے ختم شی تو دوبارہ پھر اتنا ہی پانی ڈال کر پکائے بیا مغرو بور کی وقت وہ پانی بھی جل جائے وہ چیز تو تیسری مرتبہ ڈال کر پکائے دریم زلور کی پائی تو اس طرح 3 مرتبہ کرنے سے یہ چیزیں پاک ہو جائے گی آشائب سپوش دوسرا طریقہ پاک کرنے کا یہ بھی ہے دا طریقہ تو کہ گھی یا تیل کے برابر پانی ڈال کر خوب ہلائے وے خسور کی خیوہ خسور جب وہ پانی کے اوپر آ جائے سکلا پوبو بنی پوسروشی تو کسی ترکیب سے اس کو اتار لو او بو نہ بیلارے کا اس طرح 3 مرتبہ کرنے سے بھی پاک ہو جائے گی نشے تک والی سرا دشن سپکی گی بیا